محمد جاوید پہلا بار مارنے کے لیے تیار ہوئے دوڑے سیدھے بلے سے کھیل دیا ہے محمد جاوید نے ایک رن اب بیٹنگ اینڈ پر آ گئے محمد تیمور سامنا کریں گے محمد عمران کا ہاں بہت خوبصورت بال کیا ہے عمران وانی نے چھوٹے کھیل دیا جاوید نے رن آؤٹ ہونے کا مطلب ہے لیکن گول رن کوئی مین دل کے اب تک تین بالیں لی ہیں عمران وانی نے کوئی باؤنڈری نہیں سیف اوور کر رہے ہیں عمران وانی اب تیمور آئے ہیں سامنا کریں گے عمران کا واٹ ا لاوی ٹائم ونس اگین کوئی بار کر دیا فیلڈر کر گول کے پیچھے ہے دیکھنا ہوگا دو رن کے لیے تیمور نے کھیل دیا پوائنٹ پر اب دیکھنا ہوگا عمران فل ٹاس کیا ہے نو بال نو بال نو بال کوئی بات نہیں بنا شاباش اور بھی کر دیا ہے عمران وانی نے بہت رن آؤٹ ہونے کا خطرہ تھا لیکن بال بال بچے ہیں وائٹ بال پیر کا اشارہ وائٹ بال بندہ ہی آؤٹ ہو گیا گیم ہی موک گئی بہت اچھا کیا بات ہے لگ گیا یہ میچ جیتنے کے لیے ہم کرکٹ کلب کو 11 رن آپ کمنٹری کے لیے میرے دانیا سامنے کریں گے جس نے بھائی کا چلنا حال میں 20 چکر ہے نا بڑے دھیمی انداز سے آئے ہیں ہلکے سے ریتم کے ساتھ ایسے لگ رہا تھا جیسے بالکل لیگل شلو ڈلیوری ہوگی لیکن چکما دیا بیٹا میم کو پانچ بالوں پہ 10 رن رہ گئے ہیں دیکھتے ہیں کس کو ہے کس کا دم کس کو ہے گیت کی لگن اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے جی ہمارے عرفان گھر والا چپ گھر والا جی ٹیلنٹ تو ہوگا لیکن نین آرکیٹیکٹ سے سویٹ ایکسل پانچ والے رن رہ گئے 10 آصف دکاندار کی جانے سے ہو رہے ہوگی سلام کو لیٹر کی گوٹ چل کے آ رہی ہے آئے ہیلوئی کلندر کیا بات ہے یار
every player should respect the decision of the yaar hello balol kalandar ho aye chote one shot badti hai yaar one shot badti hai mod chas bina one shot badti hai bilal students shah bilal shah agar screen char char school kya gaye ashi ready nahi thoda jaldi koi ball ho नगर बिल खुश हुआ है दोनों दोनों के नाम की जोरदार तालियां ये फिर आधा दादा मैच जाएगा अब अगर मैच सुपर ओवर में जाता है तो तीन तीन बालें थ्रो होंगी ठीक है फिर ओवर भी खिलाया जाएगा तीन तीन बालें थ्रो होंगी अब अगर सुपर ओवर होता है शाबाश शाबाश कमांडो हामिद रेडी शहीद खान अफरीदी ने इसी तरह मैच हराया था स्लोर दो बालों तीन क्या है दिल के मरीज ये मैच ना देखे जी आजकल वैसे दिल के दौरा पड़े तो बस बड़ी मुश्किल से ही पता बचता है अब भाई भाई क्योंकि हो अल्लाह वही अल्लाह है अच्छा जरूर खेले मारा लेकिन किस्मत की देवी दरबार